آئیے ان مصروں کے سائے میں میں گزارش کر رہا ہوں محترم حشر لکھنوی صاحب سے کیا اپنا منظور نظران عقیدت پیش کریں نعرہ سلواس ان کا استقبال کریں کوئی بھی نہیں سانی باخدا محمد کا ہر نبی سے افضل ہے مرتبہ محمد کا کہ میں کروں سلام اس کی جشن نور میں آ کر کہ میں Hey.
اپنی سر پرستی پالنا محمد کا اپنی سر پرستی پالنا محمد کا اور حضرات دیوی شیر میں تھوڑے خاص پیش کر رہا ہوں ملے دا فرمائے کہ زندگی ہے مومن کی محمد کا